بسم الله الرحمن الرحيم. ہم نے ایک محترمہ سے کہا میں دعا کروں آپ دونوں جنت میں بھی ایک دوسرے کے میاں بیوی رہیں. کہنے مولانا بد دعا نہیں کریں. یہ جو ان کو 40 سال سے برداشت کر رہی ہوں تو آپ وہاں بھی چاہتے ہیں کہ یہ میرے ساتھ ہی رہیں. تو یہ بھی ذرا کوئی پوچھے تو صحیح نا, پتہ نہیں عورتیں سن رہی ہیں یا نہیں. تو یہ اچھا دو طرفہ ہے معاملہ, کبھی یہ انہیں برداشت کرتے ہیں کبھی وہ انہیں برداشت کرتی ہیں. البتہ رشتہ بڑا مشکل ہے, یہ واحد رشتہ ہے جو قریب ترین بھی ہے اور دور ترین بھی ہے. ایک ساتھ رہتی ہے مگر دماغ نہیں ملتا. اور میری اور آپ کی بات نہیں کر رہا میں جنرل عمومی بات کر رہا ہوں. بڑے بڑے لوگوں کا حال ایسا ہی ہے. یہ بڑے بڑے جو میجر کرنل جنرل ہوتے ہیں نا گھر میں جا کے ٹوپی ان کے سامنے رکھتے ہیں. توجہ ہے. اور ایسا رشتہ ہے, تھک تو نہیں رہے, اور ایسا رشتہ ہے کہ جو اپنے شوہر کے ساتھ رہتے ہوئے شوہر کو نہیں مانتی. جی ڈاکٹر صاحب اپنے بچے کی بیماری پر نسخہ لکھنے بیٹھے, بیگم صاحبہ نے دور سے دیکھا کہ کچھ لکھ رہے ہیں. کیا لکھ رہے ہیں؟ کہا تمہیں پتا نہیں عمران بیمار ہے, دوا لکھ رہا ہوں. کہا نہیں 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 اپنے دوست سے مشورہ کیجئے. ارے ساری دنیا ہمیں دکھاتی ہے, ہمارے مطب پہ تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی اور تم کہہ رہی ہو کہ ہم اپنے فلاں دوست سے مشورہ کروں گا. نہیں نہیں آپ نے فلاں کو بھی دوا دی تھی آج تک اچھا نہیں ہوا. انجینئر صاحب اپنے پلاٹ کے پیر لکیریں کھینچنے بیٹھے کہ ایسا مکان بنا لیتے ہیں. محترمہ نے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ کہا وہ اپنا پلاٹ ہے نا اس کو بنانے جا رہے ہیں, نقشہ بنا رہا ہوں. نہیں بھائی نہیں آپ فلاں دوست سے پوچھئے. ارے بھائی ہم نقشے ہم سے دنیا بنواتی ہے, ہم اپنے گھر کا نقشہ خود نہیں بنائیں گے. نہیں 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 آپ نے فلاں کا گھر بھی بنایا تھا, ان کی دیوار ٹیڑھی لگتی ہے. عیب نکال دیا. جی ایک سنیاسی بابا اپنی بیوی کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا. دیکھا تھا آج ایک آدمی ہوا میں اڑ رہا تھا. کہنا ہاں میں آنگن میں بیٹھی تھی, صحن میں بیٹھی تھی, چارپائی پہ ایک آدمی اڑتا ہوا گیا. کہا وہ ہم ہی تو تھے. کہنا جب ہی ٹیڑھے ٹیڑھے اڑ رہے تھے آپ. اچھا ممکن ہے کہیں سے آواز آ جائے مولانا اپنا بھی تو حال بتائیے. تو حال تو ہمارا بھی اچھا نہیں ہے. ہم نے شالیمار میں مسجد علی میں مجلس پڑھی, خطاب کیا, محترمہ بھی سن رہی تھی. جی اب ہم گھر میں جب پہنچے تو ان کے سامنے سے 4 دفعہ گزرے کہ آپ تعریف کر دیں کہ مجلس بڑی اچھی پڑھی ہم نے. 4 دفعہ گزرنے کے بعد خود ہی نکتے ہو گئے. ہم نے کہا آج مجلس میں نہیں تھی کیا آپ؟ کہنا تھی. میں نے کہا تو کیسی رہی مجلس؟ کہنا وہ تعریف کرے جو آپ کو جانتا نہ ہو. تو حال تو ہمارا بھی اچھا نہیں ہے, یعنی بیگمات کے حوالے سے. جی تو بیوی جو ہے نا بہت مشکل سے مانتی ہے. دنیا کی بیگمات اپنے شوہروں پر فخر کرتی ہیں. تاریخ ابدیت تاریخ زوجیت میں پہلا جوڑا ہے جو شوہر فخر کرتا ہے کہ میں فاطمہ کا شوہر ہوں.